برطانیہ کے شہر برمنگم میں اپنی مدد آپ کے تحت کام کرنے والی تنظیم نیبر ووڈ سپارک بروک کے زیر اہتمام برمنگم شہر میں صفائی اور دیگر منصوبوں میں بہترین خدمات سر انجام دینے والوں کے اعزاز میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں برطانوی ممبر پارلیمنٹ راجر گاڈ سیب سمیت کثیر تعداد میں مقامی کونسلروں، رضاکاروں اور ہر مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے اس تنظیم کے اغراض و مقاصد اور اس کے اقدامات پر تفصیلی روشنی ڈالتے ہوئے اس تنظیم کے خدمات کو سراہا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ معاشرے سے برائیوں کے خاتمے، صفائی مہم، ٹریفک کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے شعور اجاگر کرنے میں اس تنظیم کا اہم کردار ہے۔ تقریب میں بہترین خدمات سر انجام دینے والے بچوں اور افراد میں شیلڈ تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر تقریب میں شریک برطانوی رکن پارلیمنٹ راجر گارڈ سیب اور دیگر افراد نے اے آر وائی نیوز کو بتایا۔ I think some of the volunteers who were given awards for the work they've done in cleaning up Sparkbrook and in involving themselves in community activities were truly inspirational. And it just goes to show that despite the massive diversity of cultures that there are in Sparkbrook, that the community does work together and it works together for the common good. The event was a brilliant example of how local residents and local people can make sure that their local environment is clean and safe. And to see young people getting involved in their local activities is brilliant. So every single person deserves the award they got, but I think this should be an example nationally to every local residents association. Yeah, I'm a Sparkbrook neighborhood forum. یہ 22 سال سے کام کر رہا ہے اس ایریے میں، تو اتنی اس میں یونٹی ہے کہ جہاں بھی آپ جائیں گے دیکھیں گے اس کا کوئی نہ کوئی کام ہے۔ دیکھیں آپ یہاں پہ ایک کلین ودینہ ان میں سے ہے اور بہت بچے ان میں سے گرو اپ ہو رہے ہیں، وہ جانتے ہیں اس ماحول میں پیدا ہوئے ہیں، ان کو سب چیز پتا ہے وہ کیسا کرنا ہے۔ آئی تھنک دی ایونٹ واز ریئلی فینٹاسٹک اینڈ ویری ایموشنل ٹو سی ینگ پیپل ڈوئنگ سم تھنگ ان دی کمیونٹی۔ آئی واز بلیسڈ اینڈ آنرڈ ٹو بی انوائٹڈ ٹوڈے۔ I've got myself an award, which I'm very pleased about. We're doing Clean Medina, we are doing Speed Watch, Street Watch, Knife Crime, Drink Driving. There's all these little projects that we are doing with the police, with the community, with the faith groups. We're trying to get everyone involved. اپنی مدد آپ کے تحت چلنے والی اس تنظیم کا مقصد برمنگم شہر کو صاف ستھرا رکھنا ہے۔ کیمرامین فائق الرحمان کے ساتھ زاہد خٹک، اے آر وائی نیوز، برمنگم۔